بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين فهو خير معين مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سورہ رحمان کی آیت اس سلسلے میں جو امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت ہے اس میں جو ہے ارشاد ہوا, راوی نے سوال کیا کہ مولا سورہ رحمان میں ساری نعمتوں کا تذکرہ ہے لیکن چاہے آخرت کی نعمتیں ہوں چاہے دنیا کی نعمتیں ہوں ساری نعمتوں کا تذکرہ ہے. دنیا کی نعمتیں ہوا, پانی, حیات, حیوانات, بھیڑ بکریاں, کھانے پینے کی اشیاء, سبزیات, ہرا بھرا ہونا, زمین, آسمان, پہاڑ, دریا, سب کا تذکرہ ہے. اس طرح جنت کی نعمتوں کا تذکرہ ہے, حور و قصور کا تذکرہ ہے, جنت کے محلات کا تذکرہ ہے, جنت میں ملنے والی نعمتوں کا تذکرہ ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والی نعمتوں کا تذکرہ ہے. لیکن اس کے باوجود ان ساری نعمتوں کا پروردگار عالم نے سورہ رحمان میں تذکرہ کیا, اور ہر نعمت چونکہ الگ الگ نعمت ہے اس لیے بار بار یہ جملہ تکرار کیا گیا. اب یا اعلیٰ ربکما تکذبان, کہ تم اپنی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے, پروردگار عالم کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. اور یہ ایک عقلی قانون ہے کہ تکرار عند العقلاء قبیح ہوا کرتا ہے, لیکن اگر ایک نئے مطلب کے بعد اس کو تکرار کیا جائے تو قبیح نہیں ہوا کرتا ہے. یا پیغمبر صلوات اللہ علیہ نے ایک مصلحت بتائی تھی کہ جب وحی الہی نازل ہوا کرتی تھی تو پیغمبر اس کو 3 مرتبہ تکرار کرتے تھے تاکہ یہ وحی الہی بالکل محفوظ بھی ہو جائے, اس میں کوئی غلطی نہ رہے اور اس کے اندر رد و بدل نہ ہو جائے, کوئی چیز چھوٹ نہ جائے. اس لیے 3 مرتبہ وحی الہی کو تکرار کرتے تھے پیغمبر. تو تکرار کی اپنی ایک مصلحت تھی, ورنہ تو اصل قانون یہ کہ تکرار عند العقلاء قبیح, عقلاء کے نزدیک تکرار کرنا ایک ہی بات کا وہ قبیح ہوا کرتا ہے. لیکن ہر ایک اپنی مصلحت کے تحت کوئی مصلحت ایسی ہو جو قابل قبول عقلاء کے نزدیک, جیسے پیغمبر تکرار کرتے تھے تاکہ حدیث کے اندر یا آئے قرآن میں کوئی رد و بدل نہ ہو جائے. اس لیے تکرار کرتے تھے تاکہ جو بالکل الفاظ کے ساتھ محفوظ ہو جائے. اسی طریقے سے تکرار عند العقلاء کبھی اس وقت بھی نہیں ہے کہ جب ایک چیز نعمت ذکر کرنے کے بعد پھر ایک جملہ کہا جائے, پھر دوسری نعمت الگ ذکر کرنے کے بعد پھر دوسرا جملہ وہی کہا جائے, اس میں بھی جو ہے قباحت پیدا نہیں ہوتی کیونکہ وہ الگ نعمت ہے یا الگ نعمت ہے. ہم جیسے جو ہے کہتے ہیں کہ ایک بات ہم نے کہی کا بات سمجھ میں آئی تو کہ ہاں سمجھ میں آئی, پھر دوسری بات کہی تھوڑی دیر کے بعد کہ بات سمجھ میں آئی تو کہ ہاں سمجھ میں آئی. تو یہ اس میں قواعد نہیں ہے کیونکہ پہلی الگ بات تھی دوسری الگ بات ہے, اس لیے دونوں میں الگ الگ دفعہ پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی بات سمجھ میں آئی یا نہیں. یا نعرہ حیدری لگاتے ہیں تو نعرہ حیدری تکرار ہے لیکن نعرہ حیدری کا اپنا ایک نقطہ آتا ہے تو اس کے لیے نعرہ حیدری لگ جاتا ہے, نہیں دوسرا نقطہ آتا ہے تو دوسرا نعرہ حیدری لگ جاتا ہے, تیسرا نقطہ آتا ہے تو تیسرا نعرہ حیدری لگ جاتا ہے. تو فبأی آلاء ربکما تکذبان جو بار بار آیت تکرار ہو رہی ہے اس کے پیچھے بھی ایک مصلحت پوشیدہ ہے کہ ہر نعمت الگ الگ ذکر کیے پروردگار, پھر اس کے بعد کہا کہ تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو ٹھکراؤ گے. یہ جو ہے اس کے اندر راز پوشیدہ تھا.
فبأي آلاء ربكما تكذبان. اس میں ربکما کا لفظ تثنیہ استعمال ہوا ہے. تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو ٹھکراؤ؟ تو یا تو لفظ فبأی آلاء ربکا تکذبان آنا چاہیے, وہاں پر ربکما آیا ہے, تثنیہ کا لفظ آیا ہے, تثنیہ دو. تو فصاحت و بلاغت میں انشاءاللہ آپ معانی بیان میں پڑھیں گے کہ جب جو ہے ایک چیز کے اندر مفرد کے بجائے تثنیہ آ جائے تو یہ بار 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 دہرانے اور استمرار پر دلالت کرتا ہے کہ تم اپنے رب کی نعمتوں کب تک جھٹلاؤ گے, تم اپنے رب کی نعمتوں کب تک جھٹلاؤ گے, تم اپنے رب کی نعمتوں کب تک جھٹلاؤ. یہ گویا کہ تکرار کے معنی میں آتا ہے کہ مسلسل بتایا جائے کہ آپ کو یاد دے رہا ہے کہ کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. اس لیے جو ہے تثنیہ یا جمع کا جملہ کبھی کبھی آ جاتا ہے مفرد کی جگہ پر. یہ اس کا اس آیت کے اندر ایک راز یہ بھی ہے. تو امام محمد باقر علیہ السلام سے پوچھا راوی نے کہ آخر پروردگار عالم نے دنیا و جہان اور آخرت کی ساری نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے, لیکن جو سب سے بڑی نعمت تھی اس کا تو تذکرہ ہی جو ہے اس آیہ قرآن اور سورہ رحمان میں نہیں کیا ہے. تو امام علیہ السلام نے کہا کہ تم نے کیا سورہ رحمان نہیں پڑھی ہے؟ کہا پڑھی ہے. کہا سورہ رحمان جو ہے سمجھ لو, سورہ رحمان کے اندر فبأی آلاء ربکما تکذبان, اس سے پہلے مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبأی آلاء ربکما تکذبان موجود ہے. کہا مولا وہاں تو لیکن دو دریا کے ملنا کے تذکرہ ہے, وہاں پر ولایت علی کا یا مولا علی کے سلسلے میں کیا تذکرہ ہے وہاں پر؟ کہا کہ تم کیا سمجھتے ہو دو دریا کے ملنے کے, دو دریا کہ یہ پانی کے دریا ملنے والے ہیں؟ نہیں, دو دریا پانی کے دریا نہیں ہیں, یہ دو دریا عصمت کے دریا جو ملنے والے ہیں, یہ دریا دو طہارت کے دریا جو ملنے والے ہیں, یہ دو دریا جو پاکیزگی کے دریا ہیں, نورانیت کے دریا ہیں, روحانیت کے دریا جو آپس میں ملنے والے ہیں. اور اس کے نتیجے کے اندر پھر جو اس ملاپ کا نتیجہ ہوگا اس کے نتیجے موتی و مونگے پیدا ہوں گے. یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان, ان دونوں کے ملاپ کے نتیجے کے اندر موتی اور مونگے پیدا ہوں گے. اس میں جو ہے مرج البحرین یلتقیان میں دو دریا آپس میں ملیں گے, ایک سے مراد مولا علی ہے, دوسرے سے مراد شہزادی فاطمہ زہرا ہے. اور بینہما برزخ لا یبغی, برزخ جو عارضی رکاوٹ ہے پیغمبر اسلام کی ذات ہے. اور یخرج من اللؤلؤ والمرجان, لؤلؤ سے مراد امام حسن ہے اور مرجان سے مراد مونگے ہوں گے, اور مونگے سے مراد شہید کربلا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام. تو پورا پنجتن علیہ السلام کا تذکرہ ان مختصر سی آیات کے اندر کیا گیا, لیکن اشارہ کر کے. اس لیے کہ قرآن کی روش یہ نہیں کہ نام لے کر کے کسی کو بیان کیا جائے, خاص طور پر اس زمانے کے لوگوں کے نام لیے جائیں جو اس پیغمبر کے زمانے میں زندگی گزار رہے تھے. اس زمانے کے لوگوں کا قرآن نام نہیں لیتا. ویسے تو بہت ساری مصلحتیں قرآن کی ہوں گی, لیکن ان میں سے ایک مصلحت یہ بھی ہے کہ اللہ ناموں کو نہیں لکھتا ہے, بلکہ ان اشخاص کی وہ خصوصیات ذکر کرتا ہے کہ جو باقی دوسروں میں نہ پائی جائے. اس لیے کہ نام تو بدلے جا سکتے ہیں, نام تو رکھے بھی جا سکتے ہیں, جعلی نام رکھنے میں کیا جاتا ہے؟ اپنے بچے کا نام جو ہے, چونکہ سنا تھا کہ جو ہے امام مہدی آ کر کے پوری کائنات کے اوپر پوری دنیا کے اوپر حاکم ہو جائیں گے, تو بہت سے خلفاء نے اپنے بیٹے کا نام مہدی رکھا. کہا یہ وہی مہدی ہوگا جو ہے آ کر کے پوری دنیا کے اوپر حکومت کرے گا, اسی لالچ میں کہ یہ وہ مہدی ہے مثلا مشہور کر دیں گے. نہیں, تو یہ ہوتا ہے, نام رکھنے میں کیا جاتا ہے. اور جو ہے نام رکھنے کے ساتھ نام بدلے بھی جا سکتے ہیں, ایک کے بجائے دوسرے کا نام رکھ دیا جائے. اس میں کیا ہے, آپ نے سنا ہوگا کہ علی صدیق اکبر, پیغمبر کی روایت ہے,
وَعَلِيٌّ فَارُوقِ عَظَمْ. یہ روایت تھی نا باقی پیغمبر کی روایت ہے. اب علی کے نام کو ہٹا کر کے فلاں صاحب کے نام کو رکھ دیے گئے, پہلے صاحب کا نام رکھ دیا گیا, اور جو ہے دوسرے میں دوسرے صاحب کا نام رکھ دیا گیا. تو نام بدلنے میں بھی کون سی جو ہے دیر لگتی ہے, نام کی جو تبدیل کرنے سے کیا جاتا ہے. تو بات یہ کہ پروردگار عالم کی روش یہ ہے کہ افراد و شخصیات کی خصوصیات کو ذکر کرو کہ وہ تبدیل نہیں ہو سکتی. اس لیے آپ جب پاسپورٹ بنانے جاتے ہیں, شناختی کارڈ بنانے جاتے ہیں, تو خالی نام اور باپ کا نام نہیں لکھتے, اس کے علاوہ علامتی نشان بھی پوچھتے ہیں کہ آپ کا علامتی نشان کون سا ہے. علامتی نشان اسی لیے پوچھتے کہ نام تو بدلے جا سکتے, اپنا بھی نام بدلا جا سکتا ہے, باپ کا نام بھی بدلا جا سکتا ہے یا تبدیل کیا جا سکتا ہے, لیکن وہ علامتی نشان کیسے بدلیں گے؟ منہ تو رہے گا, اس سے جو ہے تبدیلی ہونے کا وہ امکان ہی نہیں رکھتا. اس لیے جو ہے علامت ذکر, تو پروردگار علامت ذکر کرتا ہے, خصوصیات ذکر کرتا ہے, وہ خوبیاں ذکر کرتا ہے جو اہل بیت علیہ السلام کے لوگ کسی اور کے اندر آ ہی نہیں سکتی ہے. اسے پروردگار نے یہاں پر سورہ رحمان کی ان آیتوں کے اندر پنجتن علیہ السلام کا ایک ہی جگہ پر تذکرہ کیا, علامت ذکر کر کے نشانیاں ذکر کر دی, جو پروردگار کی ایک خاص خصوصیت ہے. بہت ساری اور بھی مصلحت ہوں گی, لیکن ظاہری طور پر جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے وہ اس قسم میں, تاکہ قرآن محفوظ رہے, ناموں کے ذریعے سے دشمنوں کو جو ہے جلس بھی ہو جاتا ہے, انسان کو خلش بھی ہوتے ہیں, ان کو جو ہے دشمنی بھی ہو جاتی, وہ ناموں کو ذکر ہی نہیں کریں گے تو جو ہے دشمنی ہونے کا سوال ہی ہو سکتا ہے اس کو. وہ اپنے لحاظ سے خود کے اپنے معنی سمجھتے رہیں, دشمنیاں بھی ہو جاتی ہیں ناموں کی وجہ سے. اگر ہم کسی کا نام آیا اول دوم کا نام لینے لگے تو کتنی دشمنیاں ہوتی, اور اول دوم کر کے کہہ کے گزر جاتے تو اتنی دشمنیاں نہیں ہوتی. تو ناموں میں بڑے مسائل ہوتے ہیں, اس لیے جو ہے پروردگار عالم نے نام نہیں لیا ہے. اور یہاں پر اسی دو دریا کے ملنے کے نتیجے مولا حسن و حسین کی اور زینب و کلثوم کی ولادت, یا اس دریا کے ملنے کے نہ موتی و مونگے نکلیں گے, یا خود معصوم ہستیاں نکلتی ہیں, یا زینب و ام کلثوم کی طرح تل و تالی معصوم جو معصوم کے بالکل قریب ہوتے ہیں, ایسی شخصیات پیدا ہوتی ہیں. اور پھر وہ نہیں, اس کے بعد کی نسلوں میں بھی آپ دیکھیں مولا حسین سے علی اکبر جیسی شخصیت پیدا ہوئی, اور پھر جو ہے امام حسن سے حضرت قاسم جیسی شخصیت پیدا ہوئی ہے. اور چونکہ حضرت قاسم کی ولادت ابھی گزری, اصل اسی موضوع کو لانا ہے, حضرت قاسم کے موضوع کو ہے نا, یہ سارے خاندان کے اندر پروردگار عالم نے کون سی ایسی رحمت اور ایسی برکتیں رکھی ہوئی تھی کہ ان کی نسل میں جو آتا ہے معصوم کے قریب ہو, یا خود معصوم ہوتا ہے معصوم کے قریب ہو جاتا ہے. یہ کون سی خوبی تھی؟ اس کی اصل وجہ جو ہے پروردگار عالم نے اس میں بتائی کہ ہمیشہ نسلوں کو صحیح کرنے کے لیے سب سے پہلے میچ اچھا ڈھونڈو, میچنگ اچھی کرو, اس کے نتیجے میں نسلیں اچھی نکلیں گی. سب سے بڑا کام ہے نسلوں کو محفوظ کرنے کے لیے میچنگ اچھی ڈھونڈو. یہ اصل راز بتایا گیا, قرآن ایک طرف سے راز بتا رہا ہے کہ نسلیں کیوں اچھی نکل رہی ہیں, اس کا سب سے بڑا راز ہے کہ میچنگ اچھی ڈھونڈو. یعنی شکل و صورت کے لحاظ سے نہیں, پیسے کے لحاظ سے نہیں, عہدے کے لحاظ سے نہیں, دیکھو سیرت کے لحاظ سے لڑکے اور لڑکی میں سیرت ایک جیسی ہے یا نہیں, اس کے لحاظ سے خاندان چلے گا بھی, اور ساتھ ساتھ نسلیں جو نکلیں گی وہ بھی بڑی عمدہ اور عظیم افراد اس سے پیدا ہوں گے. میچنگ بہت اہم کام ہے, یعنی سب سے زیادہ نسلوں کو صحیح بڑھانے کا سب سے بڑا راز ہے میچنگ اچھی ڈھونڈو. یہ اس نقطے کی طرف بھی قرآن اشارہ کر رہا ہے. تو یہ جو ہے آپ دیکھیں کہ کیسی جو میچنگ کے نتیجے میں کیسی نسلیں نکل رہی ہیں, اور نسلوں کے بعد نسلیں بھی کیسی نسلیں نکل رہی ہیں, اور ان کے اندر کیا حضرت عباس کے بارے میں, معصوم 14 معصوم ہیں, لیکن ہمارا دل تو یہ چاہتا ہے کہ ان کو بھی معصوم ہی کہا جائے. شہزادی زینب جو ہے ان کے بارے میں ہمارا دل یہ چاہتا ہے کہ ان کو بھی معصومہ کہا جائے, لیکن چونکہ ایک ٹیکنیکل بات آگے کہ 14 معصومین سے زیادہ نہیں, ورنہ وہ بالکل معصوم ہستیوں کی طرح ہی ہے.
محفوظ عن الخطا یہ لوگ بھی ایسی جو ہے نسلیں نکل رہی ہیں. تو یہ جو معصوم کے بالکل قریب قریب ہیں یا معصوم ہستیاں نکل رہی ہیں یا معصوم ہستیوں کے قریب قریب نکل رہی ہیں, وہ اس میچنگ کا نتیجہ ہے جو اصل میں پروردگار عالم کے وہاں پر بھی اس کا نکاح ہوا اور زمین کے اندر بھی نکاح ہوا. اس کے نتیجے میں پھر اس کے بعد کی نسلوں کے اندر بھی ساری جو ہے اسی مرج البحرین یلتقیان کا نتیجہ کہ اس کے بعد کی نسلیں بھی جو ہے کتنی اچھی نکل رہی ہیں. حضرت علی اکبر کو دیکھیں ایک طرف, دوسری طرف حضرت قاسم کو دیکھیں. اب جب حضرت قاسم کی بات آ گئی تو اصل نقطہ جو آج کا ہمیں پیش کرنا تھا وہ یہ کہ قاسم نام کے امام حسن کے ایک بیٹے نہیں تھے بلکہ دو بیٹے تھے. یہ اس نقطے کو آج بتانا ہے. قاسم خالی ایک نہیں ہے, دو قاسم ہیں. ایک جو ہے امام حسن کی اولاد قاسم تھے, وہ اتنے بڑے ہو گئے تھے کہ جنگ نہروان میں اس قاسم نے مولا علی کے ساتھ مل کر کے جنگ کی, جنگ نہروان, جنگ صفین میں, جنگ جمل میں, جنگ نہروان میں, یہ سب جنگ کے اندر وہ قاسم شامل تھے جو پہلے قاسم تھے, پہلے قاسم, اور وہ جنگ نہروان میں شہید ہو گئے تھے. وہ پہلے قاسم جو ہے وہ شہید ہو چکے تھے, پہلے جو قاسم تھے پہلے نمبر کے, اور وہ پہلے قاسم جو ہے ان کی شہادت جنگ نہروان میں ہونے کے بعد طفلان مسلم کے پیچھے ان کی قبر ہے جس میں لکھا شہزادہ قاسم ابن حسن. یہ وہ پہلے قاسم تھے جن کی شہادت واقع ہو گئی تھی, پہلے وہ حضرت قاسم تھے جن کی شہادت واقع ہو گئی. اور چونکہ والدین کو اپنے اس بچے سے محبت ہوتی ہے اور اس کا کردار دیکھ کر بہت زیادہ پیار آیا کرتا ہے, تو جو دوسری بات کی اولاد پیدا ہوتی کبھی کبھی اس کا نام بھی وہی دوسرا رکھ دیا جاتا. تو اب جو دوسرا بچہ پیدا ہوا اس کا نام بھی جو قاسم رکھ دیا, یہ دوسرے قاسم تھے جو کربلا میں شہید ہوئے. اب اس کے بارے میں اصل نقطہ ان کے بارے میں عرض کر, یہ ساری جو تمہید تھی جو اصل نقطہ جو آپ کو سمجھنا ہے اور اس میں بڑا راز ہے. یہ قاسم دوسرے قاسم باب مراد امام حسن تھے, اور شہزادی زینب نہیں, شہزادی فاطمہ زہرا کربلا کے شہیدوں میں سب سے زیادہ گریہ قاسم پر کیا ہے. قاسم ہی وہ شخصیت تھی کہ جو امام حسن امام حسین کے ساتھ ایک عمل میں ساتھ دیا کہ جس طرح مولا حسین کا لاشا پامال ہوا قاسم کا لاشا بھی پامال ہو گیا. لیکن اس میں اور اس میں تھوڑا سا فرق ہے کہ مولا حسین کی شہادت کے بعد لاشا پامال, یہ تو زندگی میں لاشا پامال ہو گئے. اس کی عظمت آپ دیکھیے کہ کتنی تھی کہ خود شہزادی فاطمہ کا اتنا گریہ کرنا ان کی عظمت کو بتا رہا ہے. اور اصل بات جو اب آ رہی ہے, جو نقطہ پیش کرنا ہے, کہ آپ نے سن رکھا ہوگا کہ حضرت عباس کو باب المراد کہتے ہیں. تو باب المراد کہنے کی وجہ یہ کہ ایک مطلب تو یہ نکالا جاتا ہے کہ لوگوں کی مراد ان کی وجہ سے پوری ہوا کرتی, لیکن ایک اور مطلب بھی اس کا. باب المراد کا مطلب یہ ہے کہ باب مراد ان کو کہتے ہیں, باب مراد علی ہے وہ, کیونکہ علی کی تمنا مراد یہ تھی کہ میرے حسین کی مدد کرنے کے لیے کربلا میں ایک شخصیت پیدا ہو جو میرے حسین کی مدد کرے. تو یہ باب مراد علی ہے. باب مراد جو اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ علی کی تمنا یہ تھی کہ کربلا میں عباس کام آ جائے, اس لیے کہ مولا علی کہا کرتے تھے کہ حسن حسین تو رسول اللہ کے بیٹے ہیں, میری تو کوئی تمنا نہیں ہوئی, اصل تو میری تمنا حضرت عباس میں. تو یہ ہے کہ میرا بیٹا ہو کہ جو حسین کے کربلا میں کام آ جائے, یہ باب مراد علی جو ہے حضرت عباس کا لقب اس لیے بھی رکھا گیا. جس طریقے سے مراد علی حضرت عباس قرار پائے
اس طرح مراد حسن جو ہے وہ خود جو ہے قاسم تھے کہ پروردگار عالم کی طرف سے امام حسن کو یہ ارادہ دیا گیا تھا، مراد قرار دیا گیا تھا کہ امام حسن جو ہے میری نمائندگی میں میرے بھائی حسین کے اوپر شہادت پیش کرے، جس طرح میری نمائندگی میں جنگ نہروان میں پہلے قاسم نے مولا علی کا ساتھ دیا تھا، اسی طریقے سے میں نہ ہوں گا کربلا میں تو میری جگہ پر جو ہے میرا بیٹا قاسم جو ہے وہ مولا حسین کی جو ہے نصرت فرمائے. یہ باب مراد ہے، باب مراد علی حضرت عباس ہے، اور باب مراد حسن جو ہے وہ قاسم ابن حسن ہے کہ ان کی نمائندگی کے اندر شہادت پیش کرے. تو شہادت دینا یہ خود ائمہ کی مراد ہوا کرتی، شہادت ہو جائے کہ ہماری طرف سے شہادت ہو جائے، یہ مراد ہوا کرتی. یہ انسان کی تمنا کی انتہائی گہرائی کو بتا رہا کہ مولا علی کی انتہائی گہرائی یہ تھی کہ مولا عباس میری طرف سے قربان ہو جائے کربلا، اور مولا حسن کی جو ہے گہرائی میں تمنا یہ تھی کہ میرا بھی ایک کوئی نمائندہ ہو کہ جو مولا حسین کی کربلا میں نصرت کرے، وہ حضرت قاسم. تو وہ بھی باب مراد امام حسن قرار پائے حضرت قاسم علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم.